एलियोड किपचॉर्ज केन्या में पैदा हुआ। अल्लाह ने उसे हिरन जैसी टांगे और घोड़े जैसी फेफड़े दिए थे। वो पूरे गांव में सबसे तेज भागता था। वो मुसलसल सारा दिन भी भाग सकता था। ये गैर मामूली सलाहियत थी और उसने इस सलाहियत से मैराथन चैंपियन बनने का फैसला किया। उसने जब लोगों को अपने इरादे के बारे में मुतला किया तो सबने पहले कहा लगाया और फिर उसे बताया, मेरा तन गोरों की स्पोर्ट्स है, सियाह फार्म लोग ये नहीं खेल सकते, हम उनसे जीत भी नहीं सकते। एलियोड ने वजह पूछी तो गोरों के पास पैसा होता है, उनके पास ट्रेनर भी होते हैं और उनकी खुराक भी हमसे बेहतर होती है, लिहाजा ये जी जान से प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसे ये भी बताया गया, मैराथन के सारे रेफरी, कमेंटेटर्स और शायकीन भी गोरे होते हैं। गोरे गोरों को सपोर्ट करते हैं, ये सियाफाम को कामयाब नहीं होने देते। तुम भी ये ख्वाब देखना बंद कर दो। उसके दोस्तों और बुजुर्गों ने ये बातें इतनी बार दोहराई कि ये इसके जहन में बैठ गई, लेकिन उसके बावजूद एथलेटिक्स इसका जुनून था। वो सारा दिन भागता रहता था। उसके पास जूते नहीं थे, वो नंगे पाँव भी भागता था। उसके पास ग्राउंड नहीं था, वो जंगल में भी भागता था। उसने मैराथन में शरीक नहीं होना था, लेकिन वो उसके बावजूद भी भागता था। भागना उसकी जिंदगी था। वो फारिग वक्त में जिस ग्राउंड में भागता था, वहाँ पैट्रिक नाम का एक कोच नौजवानों को प्रैक्टिस कराता था। कोच ने देखा एक सियाह फार्म लड़का कोचिंग के बगैर उसके तमाम स्टूडेंट से ज़्यादा तेज दौड़ता है। उसने एक दिन उसे रोककर इंटरव्यू किया तो पता चला ये लड़का गरीब खानदान से ताल्लुक़ रखता है। दिन के वक्त वालिदैन के साथ मेहनत मजदूरी करता है और शाम के वक्त दौड़ना शुरू कर देता है। पैट्रिक को उस पर रहम आ गया। उसने उसे अपनी क्लास में शामिल कर दिया और वो उसे एथलेटिक्स की बुनियाद टेक्निक सिखाने लगा। लड़का पैदाइशी स्पोर्ट्समैन था। ये बहुत जल्द तमाम टेक्निक सीख गया, जिसके बाद पैट्रिक ने उसका नाम कीनिया की अगली मैराथन में लिखवा दिया। वो मैराथन में शरीक हुआ लेकिन हार गया। उसकी हार ने कोच को डिस्टर्ब कर दिया। क्यों? क्योंकि वो जानता था इसमें कीनिया के तमाम एथलेट्स से ज़्यादा पोटेंशियल है। उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। कोच ने मैराथन की रिकॉर्डिंग मंगवाई और देखना शुरू कर दी। वो बार बार टिप देखता था और कैप जॉर्ज को देखता था। उसने नोट किया, दौड़ते वक्त जो ही कोई गोरा खिलाड़ी उसके करीब आता तो उसकी स्पीड कम हो जाती थी, जबकि ये तमाम सियाह फार्म खिलाड़ियों को आसानी से पीछे छोड़ देता था। यूं महसूस होता था गोरे को देखकर इसका गियर डाउन हो गया हो। कोच बार बार टिप देखता रहता और ये सोचता रहा, आखिर इशू क्या है? ये गोरे खिलाड़ी को देखकर आहिस्ता क्यों हो जाता है? उसका सांस क्यों फूल जाता है? बार बार टिप देखने के बाद पता चला ये जहनी तौर पर सफ़ेद फार्म खिलाड़ियों से खाइफ है। ये इनसे घबराता है और इस वजह से उसकी स्पीड कम हो जाती है। ये एक दिलचस्प सूरत हाल थी। कोच ने उसका इंटरव्यू शुरू किया तो पता चला उसने जब भागना शुरू किया था तो तमाम लोगों ने उसे बताया था, एथलेटिक्स गोरे की स्पोर्ट्स है, उसमें सिर्फ गोरे जीतते हैं, लिहाजा भागते हुए जो ही कोई गोरा उसके करीब पहुंचता है तो ऑटोमेटिक इसकी स्पीड कम हो जाती है। कोच ने इसे समझना शुरू किया, लेकिन सूरत हाल जूं की तू रही। कोच ने मजबूरन स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट से रब्ता किया। उसने कैप जॉर्ज को स्टडी किया तो पता चला गोरों का गलबा उसके सब कॉन्शियस में चला गया है। ये अब जितना चाहे कोशिश कर ले, उनका सब कॉन्शियस इसे हिलने नहीं दे रहा। साइकोलॉजिस्ट ने कोच को बताया, हमारे सबकॉन्शियस में जब कोई बात बैठ जाती है तो हमारे अंदर सेल्फ सबूताज का जज्बा पैदा हो जाता है। उसके बाद हमें बाहर से कोई नहीं हराता, हम अंदर से हार जाते हैं। हम अंदर से शिकस्त तस्लीम कर बैठते हैं। कोच को मसला समझ आ गया, लिहाजा उसने कैप जॉर्ज को समझाया, तुमने दौड़ते वक्त दाएं बाएं नहीं देखना, सिर्फ और सिर्फ अपने हदफ पर तवज्जो देनी है। दूसरा, तुमने ये गिनते रहना है तुमने कितने सियाह फार्म बाशिंदों को पीछे छोड़ा। कैप जॉर्ज कोच की बात को सीरियस लेता था, लिहाजा उसने मशवरा पल्ले बांध लिया और नताइज ने सबको हैरान कर दिया। आप भी ये जानकर हैरान रह जाएंगे, ये एलियोड
کیپ جو 2019 میں دنیا کا پہلا شخص تھا جس نے 42.195 کلومیٹر کی میراتھن 2 گھنٹے سے کم وقت میں مکمل کر لی، اور یہ ورلڈ ریکارڈ تھا، اور اس کے بعد اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ آپ اگر آج اس کے ریکارڈز اور ایوارڈز دیکھیں تو آپ کی آنکھیں اور دماغ تک جائیں گے، لیکن اس کے ریکارڈ اور ایوارڈ کی فہرست ختم نہیں ہوتی۔ میں آگے بڑھنے سے قبل آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، میراتھن 42.195 کلومیٹر کیوں ہوتی ہے۔ 1908 عیسوی میں کوئین الیگزینڈرا برطانیہ کی ملکہ تھی۔ 1908 میں لندن میں اولمپکس ہوئی۔ ملکہ نے حکم جاری کیا، میراتھن ونڈسر کاسل کے لان سے سٹارٹ ہو گئی اور وائٹ سٹی اسٹیڈیم میں رائل باغ کے سامنے ختم ہوگی۔ اس حکم کی 2 وجوہات تھیں۔ ملکہ چاہتی تھی جب ریس شروع ہو تو اس کا خاندان ونڈسر کاسل کی کھڑکی سے ریس دیکھ سکے، اور جب یہ ختم ہو تو ملکہ اور اس کا خاندان رائل باکس میں جیتنے والے کھلاڑی کو دیکھ سکے، اور دوسری وجہ ملکہ کامیاب کھلاڑی کو سب سے پہلے دیکھنا چاہتی تھی۔ ماہرین نے کھڑکی اور باکس کے درمیان کا فاصلہ ماپا تو یہ 26 میل اور 385 میٹر یعنی 42.195 کلومیٹر تھا۔ یوں میراتھن 42.195 کلومیٹر ہو گئی۔ میں کیپ جارج کی طرف واپس آتا ہوں۔ ایلیوٹ کیپ جارج کا سب کانشیس کے سیلف سبوتاژ کا شکار تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کیا بلا ہوتی ہے؟ ہمارے دماغ کے 2 حصے ہوتے ہیں، کانشیس اور سب کانشیس۔ صرف معلومات اکٹھی کرتا ہے، جبکہ سب کانشیس اسے پروسیس کر کے ہمارے یقین کا حصہ بناتا ہے۔ ہماری زندگی کا 90% حصہ سب کانشیس کے کنٹرول میں ہوتا ہے۔ ہم مسلمان اور پاکستانی ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں، یہ سارا ڈیٹا ہمارے بیلیف سسٹم یا سب کانشیس کا حصہ ہوتا ہے۔ بچوں کا کانشیس اور سب کانشیس پیدائش کے بعد کورا کاغذ ہوتے ہیں، ہم سب مل کر اسے بھرتے ہیں یا پھر کرتے ہیں۔ بچے ہمیں دیکھ اور سن کر زبان سے لے کر عادتوں تک ہر چیز سیکھتے ہیں، اور یہ آگے چل کر ان کا بیلیو یعنی یقین بنتا ہے، اور یہی سے ان کی کامیابی اور ناکامی کا سفر شروع ہوتا ہے۔ کیپ جارج کو اس کے ماحول نے اتنی بار گوروں سے ڈرایا تھا، اور ساتھ میں اسے اتنی مرتبہ یہ بتایا گیا تھا کہ ایتھلیٹکس گوروں کی سپورٹس ہے، تم سیاہ فام ہو اور تم خواہ کتنا ہی تیز دوڑ لو، تم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اور یہ بات بار بار دہرانے کی وجہ سے اس کے سب کانشیس میں چلی گئی، جس کے بعد یہ جوں ہی کسی گورے کو دوڑتا ہوا دیکھتا تھا تو اس کا سب کانشیس اسے پیغام دے دیتا تھا، تم اس گھوڑے سے نہیں جیت سکتے، تمہیں زیادہ توانائی ضائع کرنے کی ضرورت نہیں۔ اور اس کے بعد اس کے پھیپھڑے خود بخود ڈھیلے پڑ جاتے تھے اور ٹانگوں کی توانائی کم ہو جاتی تھی۔ یوں اس کے ساتھ بھاگنے والا گورنگ اس سے آگے نکل جاتا تھا۔ نفسیات کی زبان میں اس عمل کو سیلف سیبوٹیج کہتے ہیں، یعنی آپ اپنی جیت کو خود ہی ہار میں تبدیل کر دیں، آپ اپنی کامیابی کو ناکامی میں بدل دیں، یا آپ چکا مارتے ہوئے جان بوجھ کر آؤٹ ہو جائیں۔ کیپ جارج بھی سیلف سبوتاژ کا شکار ہو گیا۔ اس کے خاندان اور ماحول نے مل کر اس کے دل میں گوروں کا خوف بٹھا دیا تھا، جس کے بعد اس کا سب کانشیس اسے گوروں کے مقابلے میں جیتنے نہیں دیتا تھا۔ آپ اگر کیپ جارج کی کہانی توجہ سے پڑھیں تو آپ خود کو بھی سیلف سبوتاژ کا شکار پائیں گے، بلکہ رکے آپ کو پوری قوم سیلف سبوتاژ کا شکار ملیں گی۔ آپ کبھی نوٹ کیجئے، آپ کو ہر طرف سے ہم ترقی نہیں کر سکتے، ہم ٹھیک نہیں ہو سکتے، ہم بے ایمان لوگ ہیں، ہم میں خدا ترسی نام کی چیز نہیں، ہم بہت گندے ہیں، ہم سسٹم نہیں بنا سکتے، ہماری حکومت بہت نکمی ہے، سارا نظام کرپٹ ہے، ہمیں عدالتوں سے انصاف نہیں ملے گا، پاکستان میں کوئی چیز خالص نہیں، پولیس بڑی ظالم ہے، سیاستدان نالائق اور کرپٹ ہیں، مولوی جاہل اور سخت ہیں، ہماری فوج بہت کمزور ہے اور ہم سیلاب کنٹرول نہیں کر سکیں گے، جیسے فکرے سننے کو ملیں گے۔ آپ کسی جگہ بیٹھ جائیں، آپ یہ سوال ضرور سنیں گے، پاکستان کا کیا بنے گا، کیا ہم ٹھیک ہو جائیں گے اور ہمارا مستقبل کیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ آپ حد ملاحظہ کریں، ہم نے 10 مئی کو جب بھارت کو شکست دی تو پورے ملک نے کہنا شروع کر دیا تھا، اگر چین ہماری مدد نہ کرتا تو ہمیں بڑی مار پڑتی۔ یہ کیا ہے؟ یہ سیلف سبوتاژ کی آخری سٹیج ہے، اور اس سٹیج میں انسان ہو یا ملک، یہ اپنا اعتماد مکمل طور پر کھو بیٹھتا ہے۔ ہم بدقسمتی سے اس عمل سے گزر رہے ہیں، بالخصوص ہماری کرکٹ ٹیم کی سب کانشیس میں یہ بات بیٹھ چکی ہے، ہم بھارت سے نہیں جیت سکتے، چنانچہ ہم جیتا ہوا میچ بھی ہار جاتے ہیں۔ ہم اگر واقعی زندہ رہنا چاہتے ہیں یا ترقی کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں سیلف سبوتاژ سے باہر آنا ہوگا۔
ہمیں اپنے اوپر اعتماد کرنا ہوگا، اپنے قدموں پر کھڑا ہونا ہوگا۔ اگر ایلیوٹ کیپ جارج تھوڑی سی حکمت عملی بدل کر کامیاب ہو سکتا ہے تو پھر ہم منحوس القوم یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم بھی کر سکتے ہیں، بس ہمیں حکمت عملی اور جیت کو اپنا یقین بنانا ہوگا، اور پھر چند برسوں میں وہ ہو جائے گا جو ہم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔